बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। इब्तिदा करता हूँ रब जलील के नाम से जो नहायत ही बहुत बड़ा और रहम वाला है। आज का टॉपिक एज ए पाकिस्तान कंजर्वेटिव पार्टी की लीडर की हैसियत से इंसानियत का टॉपिक और इंसान क्या है, इंसान के क्या हकूक़ हैं। तो इन्नल्लाह यअम्मरु बिल अदल वल ihsan व ईता व ज़िल कुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकर वल बग़ी यइज़्ज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। अल्लाह कहता है कि मैं इंसान की इज्जत भी करता हूँ, एहसास भी करता हूँ, शोहरत भी देता हूँ, मकाम भी देता हूँ, लेकिन इंसान समझता नहीं है। मैंने इंसान को अक्ल भी दी, एहसास भी दिया, दिमाग भी दिया, आंखें भी दी, कान भी दिया। अगर वो इन चीज़ों पे गौर करे तो उनको पता लगेगा कि मैं अल्लाह ने इंसान को किस तरह पैदा किया और वो किस तरह अल्लाह की इबादत करें और ज़मीन पे जाकर उनको करना क्या है। इसीलिए उसने ज़मीन पे क्यों इंसान को भेजा। ज़मीन पे इसीलिए इंसान को भेजा, एक तो वो अल्लाह की इबादत करें, दूसरा सूरज निकलने से पहले नमाज अदा करने के बाद वो अपनी अल्लाह की ज़मीन में जाकर अपनी रोज़ी तलाश करें, और सूरज उतरने के बाद पहले अपने घर लौट कर आएं। ये एक हिकमत थी जिस हिकमत के तहत अल्लाह ने इंसान को ज़मीन पे भेजा, और इंसान को इसीलिए ज़मीन पे भेजा कि एक दूसरे के हकूक को गज़ब न करें। अगर पड़ोसी है, पड़ोसी के हकूक को समझें। अगर आपके एरिया में रहता है, उनके हकूक को समझें। पहले वो खुद अपने आप के अंदर उन चीज़ों को तब्दील करें जिसमें इंसानियत का फलसफा दिया जाता है, इंसानियत का दर्स दिया जाता है। हम इंसान हैं। इंसान अल्फाज बहुत बड़ा है जिसको हम अशरफुल मखलूकात कहते हैं, जिसकी वजह से अल्लाह ने अशरफुल मखलूकात हमें बनाया। वो पाक मोहम्मद की वजह से, पाक मोहम्मद की वजह से इस पूरी दुनिया को उसने पैदा किया और खल्क किया, ताकि हम पाक मोहम्मद के नक्श कदम पे चल सकें और उसकी सीरत को हम अपना सकें। लेकिन हमने सब कुछ भुला दिया और मुआशरती रवश को अपना दिया, और जो मुआशरे में हो रहा है उस गंदगी को अपना लिया, और इंसानियत से हमने अपने आप को हैवान बना दिया। लेकिन अभी भी वक्त है, अल्लाह ने बड़ा रास्ता हमें दिया। अल्लाह की रज़ी को अगर हमने मजबूती से पकड़ लिया तो हम कभी भी गाफिल नहीं हो सकते। अगर हमने अल्लाह की रस्सी को मजबूती से नहीं पकड़ते तो हम हमेशा ही गाफिल रहेंगे। गाफिल रहना बहुत बड़ा एक गुनाह है। हम एक अनजाने गुनाह करते हैं, एक जाने गुनाह करते हैं। अनजाने को अल्लाह ताला तो ये कहता है कि मैं उसको तो माफ कर सकता हूं, लेकिन जो जान कर आप जिस गुनाह को हाथ लगाते हैं तो वो तो अल्लाह की जात के अंदर माफी नहीं है। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। अल्लाह ताला कहता है आप गुनाह करो और मेरी, अगर गुनाह करते हो, अनजाना गुनाह करते हो, अगर आपको पता चल गया मेरे से गुनाह हो गया है, तो आप अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह, और मैं माफ करने वाला हूं। अगर आप उस गुनाह के ऊपर गुनाह करते जाएं तो आप कभी भी बच नहीं सकेंगे। अल्लाह की आवाज़ बहुत बड़ी है, हमें अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ना है। हम अल्लाह के दिए हुए अहकामात पर अमल करना है। हमें पाक मोहम्मद की असलूक और सीरत पे चलने की तौफीक अल्लाह ताला फरमाए, ताकि हम इस दुनिया के अंदर पाकिस्तान कंजर्वेटिव पार्टी के प्लेटफॉर्म की तरफ से
ہم انسانیت کا درس دے کر انسانوں کو مسلمان بنائیں، انسانوں کو انسان بنائیں، تاکہ وہ ایک دوسرے کا حق غضب نہ کر سکیں اور ان کو یہ پتا ہو کہ ہمارے بنیادی حقوق کیا ہیں۔ اس ملک کے اندر رہتے ہوئے حکومت کی جو وقت حکمراں ہوتے ہیں ان کا حقوق کیا ہیں، اور وہ ان کے اوپر کیا اللہ تعالیٰ نے فرض کیا ہوا ہے، جسے کہتے ہیں کہ کوئی بھی کسی بھی ملک کا اگر وہ حاکم ہوتا ہے تو اس کو امیر المومنین کہا جاتا ہے۔ اگر وہ امیر المومنین ہے تو لیکن امیر المومنین کے حقوق پورے کر رہا ہے؟ اگر وہ نہیں کر رہا، یہی ایک انسانیت ہے، ہمیں ان کی نشاندہی کرنی چاہیے، جو کہ اس ملک کے اس معاشرے میں اس پاکستان کے اندر ہو رہا ہے، اور اس ملک کے اندر عوام کے حقوق کو غصب کیا جا رہا ہے۔ انسان کے بنیادی حقوق جو ہے غصب ہو رہے ہیں۔ ہم انسان کے بنیادی حقوق کی بات کرنے کے لیے میدان عمل میں پاکستان کنزرویٹو پارٹی نکلی ہے۔ میں ایز اے دانش چنا، سربراہ پاکستان کنزرویٹو پارٹی، میں انسان کے بنیادی حقوق کے لیے میدان عمل میں آیا ہوں، اور آپ لوگوں کو التجا کرتا ہوں اور پاکستان کی عوام کو التجا کرتا ہوں، آنکھیں کھولیں، اپنی زمین فروشی کو ختم کریں اور انسانیت کی طرف آئیں، اور 74 سال سے جو آپ لوگوں کا خون پسینہ چوسا جا رہا ہے، اپنے حقوق کے لیے بات کرنے کے لیے کھڑے ہو جائیں تاکہ آپ کو اپنے بنیادی حقوق مل سکیں۔ اگر آپ بنیادی حقوق اپنے نہیں لے سکتے تو آپ دوسرے کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکیں گے، اور یہیں قتل و غارت میں مرتے جائیں گے۔ ہم نہیں چاہتے انسانیت کا قتل عام ہو۔ ایک کتے کا قتل ہوتا ہے، اس کے لیے بھی دوسرے ملکوں میں انصاف ہوتا ہے، کیا ہمارے ملک کے اندر ایک انسان کا قتل ہو جاتا ہے اس کے اندر کوئی انصاف نہیں ہوتا؟ کیونکہ ہمارا یہ بنیادی حق کہ انصاف لینا اس اسٹیٹ سے، یہی میری قوم کو التجا ہے۔ آپ اپنے حقوق لیں، آپ کے بنیادی حقوق ہیں، انصاف ہے، جو انصاف ہمارے معاشرے میں اس پاکستان میں نہیں موجود، ہمیں نہیں مل پا رہا۔ ہمارا حق ہے ہماری تعلیم میں یکساں بنیادوں پہ ایک نظام کے تحت، ایک قانون کے تحت ایک نظام ہو، اور اس کی ذمہ داری اسٹیٹ کی ہو، اور اس طرح سے ہمیں ہمارے بنیادی پہلا جو حق ہے وہ ہمیں فراہم کیا جائے۔ یہ اسٹیٹ سے ہم مطالبہ کرتے ہیں پاکستان کنزرویٹو پارٹی کی طرف سے۔ اسی طرح ہمارا دوسرا مطالبہ بھی ہے، جو ہمارا بنیادی حق ہے صحت معالجہ، وہ بھی اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے۔ جو کہ یہاں پہ ایک قتل اور کسائی کی طرح ڈاکٹر بیٹھے ہوئے ہیں اور انسانیت کا قتل عام کر رہے ہیں، علاج نہیں کرتے قوم کا، اور قوم جو ہے تڑپ تڑپ کے مر جاتی ہے، کیا یہ اسٹیٹ کی ذمہ داری نہیں ہے؟ یہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے۔ جتنے بھی پرائیویٹ کلچر ہے اس کو ختم کر کے ایک اسٹیٹ اپنی ذمہ داری، اپنا فرض ادا کرے اور اس کو اڈاپٹ کر لے، تاکہ وہ سارا یکساں نظام کے تحت صحت معالجہ عوام تک پہنچائے۔ یہ ہمارے بنیادی حق ہیں۔ اس طرح کے بہت سارے ہمارے بنیادی حقوق ہیں، ہم اس میں آگے چل کے اگر میری کوئی دوسری میں اگر ویڈیو جو میں بیان کروں گا تو انشاءاللہ اس میں بہت سارے اور بھی چیزیں اس میں شامل کر کے آپ تک حقائق، انسانیت کا فلسفہ، انسان کیا ہے، انسان کو کیوں قتل عام کی طرف قتل کیا جاتا ہے، انسان کیوں نہیں بچنا چاہتا، انسان ایک دوسرے کے حقوق کی پاسداری کیوں نہیں کرتا؟ وہ اسی لیے نہیں کرتا کہ وہ خود اپنے آپ کو تبدیل نہیں کرتا۔ جس دن انسان اپنے آپ کو تبدیل کرے گا، پاکستان کنزرویٹو پارٹی کی طرف سے میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ میری ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے گی۔ میرا جو آج آپ سامنے جو میں اس انسانیت کے جذبے کے تحت اور میں اپنے آپ کو تبدیل کرتے ہوئے آپ کے سامنے اپنے آپ کو پیش کیا ہے، تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو پسند آئے گا۔ ضرور پاکستان کنزرویٹو پارٹی کو لائک بھی کریں گے۔ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔